نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك كلمة من اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين قرآن مجید قرآن حمید میں اللہ رب العزت نے بہت سے انبیاء اور رسول کا تذکرہ فرمایا ہے جن انبیاء اور رسولوں کا تذکرہ کیا گیا ہے قرآن مجید کے اندر ان کی تعداد 25 ان میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ بھی موجود ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کا جو معاملہ ہے وہ صرف اور صرف عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہی خاص ہے اس لیے قرآن مجید نے ان کی تخلیق اور پیدائش کے تعلق سے فرمایا إِنَّ مَثَلَ عِيسَى عِنْدَ اللَّهِ كَمَثَلِ هَذَا
عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کی مثال اللہ کے نزدیک اسی طرح ہے جیسے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ ہے. خلقہ من تراب، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو مٹی سے پیدا کیا. ثم قال له کن فیکون، پھر ان سے کہا ہو جا، وہ بن گئے. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے تخلیق کیا. جو لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر باپ کے پیدا ہونے کے تعلق سے عجیب و غریب باتیں کرتے تھے، قرآن نے ان کے جواب میں کہا کہ تم عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو اس طرح کی بات کرتے ہو، تو پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا کہو گے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تو والدہ موجود ہے، عیسیٰ علیہ السلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تو والدہ بھی نہیں، والد بھی نہیں. مطلب جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے کلمہ کن سے، اللہ جیسے چاہے پیدا کرتا ہے، اور اللہ کو اس تخلیق کا اختیار ہے. پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے جب ان کی والدہ کو اس بات کی بشارت دی گئی کہ آپ کے گھر بیٹا ہوگا، وہ پریشان ہو گئے. قالت رب انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر، اے اللہ میرے گھر کیسے بیٹا ہو، میری تو شادی نہیں ہوئی، مجھے آج تک کسی بشر نے چھوا تک نہیں. فرمایا قال کذلک اللہ یخلق ما یشاء، فرشتے نے جس نے خوشخبری سنائی تھی اس نے کہا اللہ جیسے چاہے پیدا کرتا، لہذا یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. باقی اس بچے کے اندر بہت سی خوبیاں ہیں، یکلم الناس فی المہدی وکہل، وہ لوگوں سے کلام کرے گا بچپنے میں. جو بچہ ابھی شیر خواری کے ایام میں ہو، دودھ پی رہا ہو، ایسے موقعوں پر بچہ بات نہیں کرتا. فرمائے کہ وہ کلام کرے گا بچپنے میں، فی المہدی وکہل، اور کہولت کی عمر میں. کہولت عربی زبان کے اندر اس عمر کو کہتے ہیں جو 35-40 سال کے بعد شروع ہو. 35-40 سال کا آدمی کلام کرے یہ معجزہ نہیں، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے اسے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات میں ذکر کیا. اور اس وقت عیسائیوں کی اپنی گواہی کے مطابق بھی جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، ہمارا عقیدہ ہے کہ انہیں آسمانوں پر اٹھا لیا گیا، لیکن عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق کہ انہیں سولی جس وقت دی گئی اس کی عمر اس وقت 40 سال. یہ دلیل ہے ہماری اور قرآن مجید کا یہ واضح اعلان کہ وہ کہولت کی عمر میں کلام کریں گے، 40 سال کے بعد کی عمر میں بھی کلام کریں گے. یعنی وہ جب دنیا میں دوبارہ تشریف لائیں گے تو جس عمر میں ان کو اٹھایا گیا اس وقت 40 سال عمر، مانا یہ کہ وہ بعد میں آئیں گے بھی اور کلام بھی کریں گے اور رہیں گے. تو یہ تفصیلات ہوئی احادیث کے اندر موجود. عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے
اور عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ عمر اور اکمہ والابرس انی اخلق لکم من الطین کہیئت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ، کہ میں مٹی سے پرندے بناتا ہوں، پھر میں کہتا ہوں کہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن سے تو اڑنے لگ، تو پرندہ کے اندر جان پڑ جاتی ہے، وہ اڑنے لگتا ہے۔ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَسَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ۔ اسی طرح جو شخص پیدائشی طور پر نابینا ہو، اکمہ، یا جو برس کی بیماری میں مبتلا ہو جس سے جسم پر جو ہے داغ ہو جاتے، اس بیماری میں مبتلا ہو، اس کو بھی عیسیٰ علیہ السلام، یا جو مرا ہوا ہے تو آپ کو اللہ نے یہ معجزہ دیا کہ آپ کہتے قم بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ، وہ کھڑا ہو، یا جس کی آنکھیں نہ ہوگی اس کے چہرے پر ہاتھ پھیر دے تو اس کی آنکھیں بہار ہو، اس کو نظر آنے لگ۔ جو برس کی بیماری میں مبتلا ہوتا عیسیٰ علیہ السلام جب اس پر ہاتھ پھیرتے تو اس کی بیماری ختم ہو جاتی، اسی لیے انہیں مسیح کہا جاتا ہے۔ مسیح کا معنی ہوتا ہے ہاتھ پھیرنے والا، مسیح بن مریم۔ دجال کو بھی مسیح کہا گیا، لیکن اس مسیح کا معنی جو دجال کو مسیح، مسیح کو دجال کہا گیا، اس مسیح کا معنی ہاتھ پھیرنے والا نہیں، اس مسیح کا معنی ہے مٹا ہوا، یعنی اس کی ایک آنکھ مٹی ہوئی، ایک آنکھ سے اس کو نظر آتا ہے، ایک آنکھ سے مکان۔ اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ بھی ذکر ہوا قرآن مجید میں، سورہ آل عمران میں، وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَأْكُلُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، تم اپنے گھر سے جو کھا کر آؤ تو عیسیٰ علیہ السلام بتا دیتے کہ تم نے فلاں چیز کھائی، وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، جو کچھ گھر کے اندر موجود ہوتا، ذخیرہ کیا ہوتا، وہ بتا دیتے تیرے گھر میں یہ موجود۔ یہ سارے معجزات جو اللہ نے انہیں عطا کیے، یہ سارے معجزات میں لفظ موجود ہے، یہ سارا کچھ اللہ کے اذن سے ہو گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے یہ چیزیں معجزے کے طور پر دی، اسی لیے قرآن مجید نے اس بات کو صریح طور پر بیان کیا مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلق من قبل الرسل، عیسیٰ علیہ السلام بھی، مسیح بھی، مسیح بن مریم بھی نہیں ہے مگر ایک رسول، اور ان سے پہلے بھی اللہ کے بہت سے رسول گزر چکے۔ وہ امہ صدیقہ، اور ان کی والدہ سچ بولتی تھی، سچی عورت، ان کی والدہ کوئی غلط عورت نہیں تھی۔ اور یوں بھی فرمایا کہ لَنْ يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ أَنْ يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ، عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی بھی اس بات کا انکار نہیں کیا کہ میں اللہ کا بندہ نہیں ہوں، ہمیشہ انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ خود عیسیٰ علیہ السلام نے ہی یہ بات بھی اپنے ماننے والوں کو بتائی کہ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا هذا صراط مستقیم، اللہ تعالی میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، فاعبدوا، تم اس کی عبادت کرو، یہی صراط مستقیم، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی توحید کو ماننا، اللہ کی توحید میں اس کائنات کے اندر کسی شے کو کسی درجے میں اللہ کا شریک نہ بنانا، یہ توحید۔
اور بہت ہی قابل غور بات اس تعلق سے یہ ہے کہ اس وقت جو محرف انجیل جس کو بائبل کہتے ہیں اس کے چار نسخے معتبر مانے جاتے ہیں، یہ بھی بہت عجیب غریب داستان ہے. اس محرف انجیل کے اندر بھی چاروں کے اندر، انجیل برنبا بھی ہے، انجیل لوقا بھی ہے، انجیل متا بھی ہے، انجیل یوحنا بھی، ان چاروں اناجیل اربع انہیں کہا جاتا ہے، ان چاروں انجیل کے اندر کہیں بھی عیسیٰ علیہ السلام نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں اللہ ہوں. ان کے اندر بھی یہ بات موجود ہے، بلکہ بہت سے ایسے معجزات جو قرآن مجید نے عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ذکر کیے وہ قرآن مجید میں تو ہیں لیکن عیسائیوں کی موجودہ محرف انجیل کے اندر بھی نہیں. تو انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اللہ ہوں. نمبر ایک. نمبر دو، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میری عبادت کرو. یہ ان لوگوں کے لیے بھی لوائح فکریہ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے عیسائیوں میں یہ نظریہ ہے کہ عیسیٰ جو ہے انہیں سولی پر چڑھا دیا اور وہ خود اور تمام عیسائیوں کا قیامت تک کے جتنے عیسائی ہیں ان سب کا وہ کفارہ بن. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اکثر عیسائی جو مذہبی کہلاتے ہیں وہ صلیب کے نشان کو بڑا معتبر سمجھتے ہیں، ورنہ سوچنے کی بات یہ ہے جس کسی کے بڑے کو نبی کو اگر پھانسی دی گئی ہو تو صلیب اس اعتبار سے کوئی قابل تعریف چیز تو نہیں ہے کہ جس کو گلے میں لٹکایا جائے یا گھر کی زینت بنایا جائے، لیکن یہ اس لیے ان کے لیے قابل تعریف ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب سوری پر چڑھا دیے گئے یا چڑھ گئے اور تمام کے گناہوں کا کفارہ بن گئے تو صلیب معتبر ہوئی تھا. یہ ہوئی اور ایسا معاملہ ہوا تو یہ صلیب تو بہت اچھی ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام اس پر چڑھ کر ہم سب کا کفارہ ہو، اس لیے صلیب معتبر. قرآن مجید نے عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اس غلط فہمی کو بھی دور کیا کہ وما قتلوہ، عیسیٰ علیہ السلام کو جو لوگ کہتے تھے کہ انہوں نے قتل کیا ہے وہ بھی جھوٹے ہیں. وما صلبوا، عیسیٰ علیہ السلام کو سوری پر لٹکایا گیا یہ بھی جھوٹ. وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، ہاں لیکن ما ہوا کچھ خلط مت ہو. حقیقی اور حتمی بات ہے کہ وما قتلوہ، یقیناً یقینی طور پر بات یہ ہے کہ انہوں نے اسے قتل نہیں کیا، بل رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس اٹھا لیا. اور یہی بات قرآن مجید کے اندر چھٹا پارہ ہے، اسی چھٹے پارے کے اندر یہ بھی کہا گیا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے فرمایا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، کوئی بھی اہل کتاب ایسا نہیں ہے جب دوبارہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ جب انہیں دوبارہ دنیا میں بھیجے گا اور وہ دنیا میں آئیں گے تو انہیں دیکھ کر کوئی اہل کتاب ایسا نہیں ہے جو انہیں پا لے اور وہ ان پر ایمان نہ لائے، یعنی ان کے مرنے سے پہلے جتنے اہل کتاب ہوں گے وہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے.
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اس امت کے فقیہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے اللہ کے نبی نے فرمایا لا ينزلن فیکم ابن مریم تم میں ابن مریم آئیں گے اتریں گے حکمن عدلن عدل کرنے والے اور حاکم بن کے نبی بن کے نہیں رسول بن کے نہیں رسول آخری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سلیم کو توڑیں گے وہ یقتل الخنزیر خنزیر کو قتل کریں گے ویضع الجزیہ اور جزیہ کو نافذ کریں گے غیر مسلموں پر یہ سارے احکامات اللہ کی شریعت کے نافذ کریں گے شریعت محمدیہ کے اعتبار سے اور وہ ہریرہ فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس وقت سارے کا سارا دین اللہ کے لیے ہو جائے گا فقرعوا ان شئتم اگر تم چاہو تو قرآن مجید کی اس آیت کو بطور دلیل کے پڑھو کون سی آیت فرمائیے آیت وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ نہیں ہے کوئی بھی اہل کتاب إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ مگر وہ ایمان لے آئے گا قبل موت ہی عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے وہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے جو اس وقت زندہ ہوں یہ عیسیٰ علیہ السلام کا صحیح مقام ہے عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے قرآن کی آیات کی روشنی میں جو چند باتیں کی اس کا مقصد یہ کہ ابھی 25 دسمبر آنے والا ہے اس تعلق سے ہم دیکھتے ہیں اپنے معاشرے کے اندر جو لوگ عیسائی ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا معاذ اللہ بیٹا کہتے ہیں وہ اس دن کو بڑی خوشی کا دن کہتے ہیں اور وہ اپنے عقیدے کے تعلق سے اپنے مذہبی تہوار کے تعلق سے اس دن کو مناتے ہیں یہ وہ موقع ہے بہت سے لوگ دوستی کے حوالے سے اور تعلقات کے حوالے سے کاروباری لین دین کے تعلق سے مالک اور ملازم ہونے کے تعلق سے اس موقع پر کہتے ہیں یہ ان کا مذہبی دن ہے تو ان کی خوشیوں میں شرکت کرتے ہیں وہ کوئی تحفہ دے تو اسے تحفے قبول کرتے ہیں اسے تحفہ دیتے ہیں کئی لوگ پھر سوال پوچھتے ہیں کہ اگر کسی عیسائی نے اس دن ہمیں کیک دے دیا تو کیا ہے یاد رکھیے یہ مسئلہ ذہن نشین کریں کسی بھی غیر مسلم کا جب بھی کوئی مذہبی تہوار ہو مذہبی تہوار ہو ایک ہے کسی غیر مسلم کے بچے کی شادی ہے اس کی بیٹی کی شادی ہے اس کے بیٹے کی شادی ہے اس کے یہاں کوئی فوتگی ہو گئی کوئی حادثہ ہو گیا یہ خوشی کا ہو ایک ہے مذہبی تہوار ہندو دیوالی مناتا ہے عیسائی کرسمس ڈے مناتا ہے بلکہ وہ یہ لفظ کہتے ہیں باقاعدہ میری کرسمس میری کرسمس کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی اولاد کی پیدائش کا دن آپ مانتے ہیں اللہ کی بیٹائی اللہ کی اولاد وہ اس حوالے سے آپ کو تحفہ دے آپ بھی کہتے ہیں ہاں ہماری جیسے عید ہوتی ہے ایسے عید ہے آپ نے اس تحفے کو قبول کر کے یہ ثابت کیا کہ ہاں یہ ایک نبی کے ایک اللہ کے بیٹے کی پیدائش کا دن تمہیں مبارک ہو اس لیے جو شرک ہے وہ آپ نے فرمایا کہ اخوا من دبی بن نمل وہ چونٹی سے بھی زیادہ چپکے اور آہستہ رفتار کے ساتھ آواز کے ساتھ انسان میں داخل ہو جاتا قطعا نہیں ایسا کسی ان کی مذہبی تہوار کے اندر شریک ہونا
کسی بھی اعتبار سے یہ اللہ کی توحید کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے، اپنے عقیدہ توحید کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، وہ اپنے عقیدے کی خیر بنائے۔ آپ اگر اخبار میں یہ خبر پڑھیں کہ ایک 17-18 سال کی بچی کے ساتھ 10 آدمیوں نے ریپ کیا، یہ خبر سن کر آپ تلبلا اٹھتے ہیں، اور اسی اخبار میں اس بڑی سرخی کے اندر یہ خبر لگی ہوئی ہو، اور اسی اخبار کے کسی کونے میں یہ خبر لگی ہوئی ہو کہ فلاں بڑے بڑے وڈیروں نے، گورنروں نے فلاں مزار پہ جا کر چادر چڑھائی، اور آپ اس خبر پر کو افسردہ ہیں، پریشان ہیں کہ اتنی بڑی زیادتی ہے ایک بچی کے ساتھ، اور اس خبر سے اگر آپ کے سر پر جوں تک نہیں رینگتی تو سمجھ لیں آپ کی غیرت توحید کا جنازہ نکل چکا، آپ کی توحید کی غیرت مر چکی۔ جس بات پر اسے غصہ آنا چاہیے تھا اس پر اسے کسی قسم کا کوئی افسوس نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے اگر کوئی شخص دیکھے تو اس کی بیوی کے ساتھ کوئی آدمی، کوئی غیر آدمی موجود ہو، کیا کرو گے؟ اس کا کیا حال ہوگا؟ اس کی کیا کیفیت ہوگی؟ جناب سعد مجلس میں سب سے قریب تھے، کہا اللہ کے رسول میں اسے قتل کر دوں۔ آپ نے صحابہ سے کہا انظروا الی غیرت سعد، سعد کی غیرت کو دیکھو، وانا اغیر من سعد، اور میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں، اللہ اغیر منی، اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم انسان ہونے کے ناطے سے اپنے حق میں کسی غیر کے وجود کو برداشت نہیں کرتے، اللہ کا رسول بھی رسالت کے حق میں کسی غیر کو اپنے ساتھ برداشت نہیں کرتا، اور ایسے ہی اللہ بھی توحید کے معاملے کے اندر کسی غیر کی شرکت کو اپنے ساتھ برداشت نہیں کرتا۔ سب سے زیادہ اس عزت اکرام اور تکریم کا مستحق اللہ تعالی کی ذات۔ یہ بات آ گئی تو میں ضمناً ایک مسئلہ ذکر کر دوں، بہت سے لوگ اس مسئلے کے اندر بھی یا تو دینی فہم نہیں ہے یا اس مسئلے کو مسئلہ نہیں سمجھ۔ ابھی عید کا جب تہوار آتا ہے، بکرا عید کا، آپ سب کو معلوم ہے کہ بوری لوگ ایک دن پہلے قربانی کرتے ہیں۔ اب ان میں جو یعنی کوئی شخص کسی بوہری کے پاس ملازم ہے یا مارکیٹ کے اندر ملنا جلنا ہے، تو وہ بوہری وہ گوشت مسلمانوں کو دیتا ہے، اپنے ورکر کو دیتا ہے، اپنے جو ملنے جلنے والوں کو دیتا ہے، اور لوگ لے آتے بکرے کا گوشت۔ ہاں، ان کی ایک دن پہلے عید ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا اس پر؟ میں نے ابھی جو مسئلہ بتایا ہے کہ کسی کے مذہبی معاملے کے اندر جس تہوار کو وہ اپنے لیے عبادت سمجھتا ہے، وہ تہوار اس کے اندر شرکت نہیں کی جا سکتی۔ آپ نے یہ بھی سنا صحیح بخاری کی حدیث سے، اور قربانی کے موقع پر آپ نے بارہا سنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید کے لیے جا رہے ہیں، راستے میں آپ کو خون نظر آیا، آپ نے پوچھا یہ کس کا گھر ہے؟ بتایا کہ ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ۔ آپ کو پتہ کرنے پر پتہ چلا کہ اس نے نماز عید سے پہلے قربانی کی۔ آپ نے جمعہ جب عید کی نماز سے فارغ ہوئے تو خطبہ ارشاد فرمایا، خطبے میں فرمایا کہ جس نے نماز عید سے پہلے قربانی کی فلاں نسک لہو، اس کی کوئی قربانی نہیں۔ اب جس نے کی تھی وہ خود کھڑے ہو ابو مردہ، اللہ کے رسول میرے علاقے میں سب غریب لوگ ہیں، میں نے چاہا کہ
پڑھ کے آؤں گا پھر قربانی کروں گا تو مجھے یہ صحیح نہیں لگا کہ ان کے گھر میں گوشت آخر سے پہنچا. میں نے کہا جلدی پہنچ جائے غریب لوگ ہیں کھائیں گے دعا دیں. فرمایا یہ جو تم نے قربانی کی یہ شاہ تو لحم ہے, یہ ایک بکرے کا گوشت ہے, بکری کا گوشت ہے, یہ عید قربانی کا معاملہ نہیں. جس کو شریعت نے عید کہا ہے, جس کو شریعت نے ذبح کا حکم دیا ہے, یہ وہ حکم نہیں. ابو بردہ اگر نماز عید سے پہلے تقسیم کر دے اللہ کے نبی اس کی قربانی کو نہیں مانتا. یہ ایک دن پہلے کر دے اس کا تو ویسے عقیدہ صحیح نہیں. وہ ایک دن پہلے کر دے اور آپ صرف اس بنیاد پر کہ چلو آ رہا ہے, ذرا سوچئے یہ معاملہ. اور وہ آپ کو تلاش کر کے یہ دیتا ہے یہ گوشت, وہ آپ لوگوں کو تلاش کر کے آپ کو دیتا ہے. کیوں دیتا ہے؟ وہ اس لیے دیتا ہے کہ وہ آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہے کہ آج عید کا دن ہے اور آپ لے کر یہ تسلیم کرتے ہیں آج عید کا دن. آپ نے یہ مانا ہاں آج عید کا دن ہے, وہ اپنی فتح سمجھ رہا ہے اس بات کو. ہم نے کبھی ان چیزوں پر اتنی گہرائی سے غور کرنے کی ضرورت محسوس نہیں. توحید کا معاملہ بڑا حساس ہے. کتنی دفعہ ہر نمازی کو کوئی اور سورت یاد ہو یا نہ ہو, سورہ اخلاص سب کو یاد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو الله احد, پیغمبر آپ کہہ دیجئے اللہ ایک, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز, لم یلد, اس کا کوئی بیٹا نہیں, ولم یولد, وہ کسی کا بیٹا نہیں. اس نے تو ان تمام عقیدوں کی جڑ کاٹ کے رکھ دی. ولم یکن له کفواً احد, کوئی اللہ کی ہمسری کرنے والا اللہ کے برابر اس کائنات میں کوئی نہیں. یہ کتنی عظیم صورت ہے. آپ نے صحیح بخاری کے حوالے سے یہ روایت سنی ہے. فرمایا جس نے تین مرتبہ اس صورت کو پڑھا, فإنها تعدل ثلث القرآن, ایک دفعہ پڑھنا قرآن مجید کے دس پارے پڑھنے جتنا ثواب. تین مرتبہ پڑھنا ایک قرآن کا سبق. مسند احمد کے اندر, طبرانی کے اندر, سنن دارمی کے اندر یہ روایت موجود ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ احادیث صحیحہ میں بھی اس کو ذکر کیا. فرماتے من قرأ قل هو الله احد, جس نے قل هو الله احد پڑھی عشر مرات, دس مرتبہ, بنی لہ قصر فی الجنہ, اس کے لیے جنت میں ایک محل بنایا گیا. فرمایا جس نے 20 دفعہ پڑھی اس کے لیے جنت میں دو محل بنائے گئے, جس نے 3 دفعہ پڑھی 30 دفعہ پڑھی اس کے لیے جنت میں 3 محل بنائے گئے. جناب عمر نے سنا کہ اللہ کے نبی پھر تو لوگ بہت زیادہ اس سورت کو پڑھیں گے. فرمایا اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع, اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. تو کیا اس سورت کو صرف ایسے ہی پڑھنا ہے؟ اس سورت پر ایمان بھی تو ہو, اس سورت پر عقیدہ, اس عقیدے کی بنیاد بھی تو ہو, اس سورت کے بارے میں یہ ذہن بھی تو ہو کہ واقعتاً میں اپنے قول سے, اپنے فعل سے, اپنے عمل سے اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی اللہ کا شریک نہیں, اللہ کی کوئی اولاد نہیں. قرآن نے کتنے چیلنج اور وسوخ سے کہا انا یکون له ولد, اللہ کی اولاد کیسے ہو؟ انا یکون له ولد, اللہ کی اولاد کیسے ہو؟ ولم تکن له صاحبہ, اللہ کی تو کوئی بیوی ہی نہیں تو اولاد کہاں سے؟ یہ سارے کائنات کا نظام جو ہمیں آسمان اور زمین کی صورت میں نظر آ رہا ہے, پہاڑوں کی صورت میں نظر آ رہا ہے, یہ معاملہ اتنا چھوٹا سا نہیں. اللہ کا شریک مان لینا, اس مٹھائی کو جو اس موقع پر کسی نے دی اور آپ نے لے لی, آپ نے لے کر یہ تسلیم کر لیا, آپ نے زبان سے نہیں کہا کہ اللہ کا بیٹا ہے, آپ نے لے کر یہ تسلیم کیا کہ ہاں اللہ کا بیٹا ہے, اس کی مبارک ہو رہی. اس لیے
فرمایا انسان کو کیا ہونا چاہیے اس تعلق سے. قرآن یہ کہتا ہے کہ تنشق الارض وتخر الجبال حدا ان دعوا للرحمن ولدا. یہ کلمہ اگر اللہ آسمان پر رکھ دے تو آسمان اس کلمے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, آسمان پھٹ جائے, زمین ریزہ ریزہ ہو جائے, پہاڑ کے پہاڑ ذرات کی صورت میں بکھر جائے, اور کوئی اس بات کو تیار تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں کہ اللہ کی اولاد موجود ہے. ان دعوا للرحمن والا, کتنی بڑی بات, کتنا بڑا مسئلہ ہے. یہ مسائل وہ ہیں جن پر یعنی سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کی ضرورت ہے. یہ مسائل ایسے نہیں ہیں کہ سب لوگ ایک چیز کر رہے ہیں تو ہم بھی کر رہے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, میرا ایمان بڑا عقیدہ بڑا مضبوط ہے, یہ مسئلہ اس طرح نہیں. اللہ تعالیٰ اس مسئلے کے تعلق سے ہمیں فہم راسخ عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر